अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबर खताब से मुखातिब है। बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ है और बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ ये है कि पाकिस्तान में इमरान खान ने अपनी पहली हुकूमत खैबर पख्तूनख्वा में बना दी है। इमरान खान ने कहा था कि मैं 3 हुकूमतें बनाऊंगा, एक हुकूमत खैबर पख्तूनख्वा में बनाऊंगा, एक पंजाब में बनाऊंगा और एक मरकज में बनाऊंगा। पहली हुकूमत इमरान खान ने बाकायदा से खैबर पख्तूनख्वा में बना दी है और अली अमीन गंडापुर को वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा नामजद कर दिया गया है। अली अमीन गंडापुर को नामजद करने के बाद एक मैसेज बड़ा क्लियर और वाज़ेह है कि अब हवाएं ही करेंगी रोशनी का फैसला, जिस दिए में जहां होगी वो दिया रह जाएगा। यानी जिस बंदे में दम होगा, जो बंदा खड़ा रहेगा, जो बर्दाश्त कर जाएगा, जो एक कदम में पीछे नहीं हटेगा, वही अब खड़ा रहेगा और वही अब आगे चलेगा। अली अमीन गंडापुर एक मिसाल है। अली अमीन गंडापुर के साथ बड़ा जुल्म और ज्यादती हुई, उस हवाले से बातचीत करते हैं। फिर ये भी खबर आ रही है कि अडयाला जेल में इमरान खान साहब की कुछ साफियों के साथ मुलाकात हुई है। समी इब्राहिम साहब ने इसके ऊपर लिखा है, वो आपके सामने रखेंगे। लेकिन उससे पहले जो ट्रेंड चल रहा है पाकिस्तान के ट्विटर के ऊपर बन्नी गाला का, और कल से ये खबरें गर्म है कि इमरान खान साहब को बन्नी गाला शिफ्ट कर दिया गया है। ये खबरें इमरान खान साहब ने झूठी करार दी हैं और खान का ये कहना है कि मैं हरगिज बन्नी गाला शिफ्ट नहीं होऊंगा, मुझे कोई डील या किसी भी कोई ऐसे माहौल की जरूरत नहीं है कि कहीं पर बैठकर कोई डील की जाए। अवाम ने मुझे मैंडेट दिया है, लिहाजा किसी ने मेरे साथ अगर बैठना है तो आकर खुलकर मेरे साथ बैठे, बात करे, डिबेट करे, डिस्कशन करे। हम बात करना जानते हैं और हम जानते हैं कि हम यहां तक कैसे पहुंचे हैं। आज मेरे पीछे मैंडेट है, लिहाजा मुझे कहीं पर भी छुपकर या बंद कमरों में या रात की तारीकी में कोई भी फैसला करने की जरूरत नहीं है। लिहाजा बन्नी गाला के हवाले से जो भी खबरें आ रही हैं वो बिल्कुल झूठ पर मबनी है। गुज़श्ता दिन बन्नी गाला की सिक्योरिटी बढ़ा दी गई थी, बहुत सारी वीडियोस भी सर्कुलेट की हैं, लेकिन उनके पीछे सोच कोई और थी, या फिर डिस्ट्रैक्ट करना था या एक माहौल बनाना था। इसके अलावा कुछ भी नहीं था। फिर एक और खबर है, और खबर यह है कि अमेरिका कूद पड़ा है। अमेरिका के जो फॉर्मर डिफेंस एडवाइजर हैं जॉन बोल्टन, उन्होंने एक तो डॉक्टर मोहित पिरजादा साहब को इंटरव्यू दिया है, लेकिन उन्होंने बड़ी सख्त स्टेटमेंट दे दी है। और इसके अलावा भी दुनिया भर का जो मीडिया है पाकिस्तान के ऊपर इल्जाम लगा रहा है कि पाकिस्तान में रिगिंग हुई है, और ये पाकिस्तान के इदारों के नाम ले रहे हैं बाकायदा से। बड़ी खौफनाक हैपनिंग है, ग्लोबली बड़ी खौफनाक हैपनिंग है। पाकिस्तान में हमने कबूतर की तरह आंखें बंद की हुई हैं, लेकिन ये ऐसे चल नहीं सकता, क्योंकि दुनिया जब बात करती है तो उसका एक इंपैक्ट होता है। और फिर वो जिस तरीके से कम्युनिकेट कर रही है खुलकर, ये कम्युनिकेशन किसी भी मुल्क के बारे में की जाए तो उसका इमेज ठीक नहीं रहता। लेकिन जॉन बोल्टन ने पाकिस्तानी अवाम के बारे में क्या कहा है वो आपके सामने रख देते हैं। उससे पहले खान साहब की जो अडयाला जेल में मुलाकात हुई है उसके बारे में आपको बताते हैं। मुख्तलिफ साफियों से खान साहब की मुलाकात हुई है, लेकिन समी इब्राहिम साहब ने इसके ऊपर लिखा है। अभी तक उनका वीलॉग नहीं आया, लेकिन समी इब्राहिम साहब लिखते हैं, आज अडयाला जेल में इमरान खान से मुलाकात हो गई। ऐसा लग रहा था जैसे किसी नौजवान से मिल रहा हो। सुर्ख सफेद रंगत, चमकता हुआ चेहरा, आंखों में जज्बे के साथ साथ दरवेशों वाली आजिज़ी भी थी। जेल की सख्तियों ने वजन खासा कम कर दिया है खान का। ग्रीन रंग की कॉलरों वाली कमीज और उसके ऊपर गहरे कलर वाली जर्सी लगा रखी थी। उन्हें उम्र की कैद, यानी वो कह रहे हैं कि ग्रीन रंग की कॉलरों वाली कमीज और उसके ऊपर गहरे कलर वाली जर्सी ने लग रहा था कि उन्हें उम्र की कैद से भी आजाद कर दिया है। पाकिस्तान के लोगों के दिलो दिमाग में बसने वाले इस कौमी हीरो को अपने सामने पाकर मैं थोड़ा जज्बाती हुआ। मैंने महसूस किया कि मेरी आंखों में थोड़ी नमी आ रही है। लेकिन खान मुस्कुराया और फिर ऊपर आसमान की तरफ उंगली उठाकर कहा कि समी, मैं नहीं कहता था कि सबसे बड़ी ताकत अल्लाह अल हक है और वही सारे फैसले करता है। ये खुलकर खान साहब ने समी इब्राहिम साहब से गुफ्तगू की है, बातचीत की है, और उन्होंने उंगली उठाकर कहा कि समी, मैं तुझे कहता था कि अल्लाह अल हक है और अल्लाह बहुत सारे फैसले करता है। समी साहब जज्बात का इजहार कर रहे हैं। वो कहते हैं, खान को देखकर मेरी आंखों में नमी आ गई। अब इमरान खान इतना बड़ा सेलिब्रिटी बन गया, इतनी बड़ी पर्सनैलिटी और इतनी बड़ी शख्सियत बन गया है कि मैं देख रहा था कि इंडियन स्पोर्ट्स जर्नलिस्ट विक्रांत गुप्ता भी उसे सेलिब्रेट कर रहा है। यानी विक्रांत गुप्ता का ताल्लुक ही नहीं है इंतखाबात से। विक्रांत गुप्ता कोई पॉलिटिकल कमेंट्री नहीं करता, बल्कि वो खुद कहता है कि मुझसे सिर्फ स्पोर्ट्स की बातचीत करें, पॉलिटिकल बात ना करें। लेकिन विक्रांत गुप्ता भी ट्वीट करता है कि जनाब खान बाहर होता तो इनके तबाही फैला लेता। दुनिया इमरान खान को सेलिब्रेट कर रही है। यानी इससे पहले जो आपने कहानियों में देखा था या पढ़ा था या सुना था, या बहुत सारी मोटिवेशनल किताबें लोगों ने लिखी हैं, लेक्चर्स दिए हैं, उनमें अक्सर कहा जाता है कि आप डट जाएं, खड़े हो जाएं और फिर एक कदम ना पीछे हटाएं। लेकिन ये अजीब एक टाइम फ्रेम है, या फिर खूबसूरत टाइम फ्रेम है कि जहां पर हम एक बंदे को खड़े हुए देख रहे हैं, एक बंदा जो पीछे नहीं हट रहा। यानी 76 साल जो खौफ लोगों के ऊपर मुसल्लत किया गया था, 76 सालों में कहा गया कि निजाम के सामने आप नहीं खड़े हो सकते, ये निजाम आपको उड़ा देगा। इस निजाम ने भुट्टो को फांसी दी है, इस निजाम ने नवाज शरीफ को कई दफा भगा दिया, लेकिन एक बंदा है वो हटने का नाम नहीं ले रहा, और खान अपनी जगह के ऊपर डटा हुआ है। दूसरी तरफ खबर ये आ रही है कि बोरे खुलने शुरू हो गए हैं। अब ये बड़ी इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट है कि जहां जहां पर वोट पड़े हैं वो बोरियां दोबारा से खुलना शुरू हो गई हैं। और सबसे बड़ा जो इस वक्त मार्का है वो गुजरात का है। गुजरात से खबरें आ रही है, बड़ी हौसला अफजा खबरें हैं। गुजरात में परवेज इलाही की अहलिया की दरखास्त पर हल्का NA 64 में दोबारा गिनती शुरू हो गई है। सालिक हुसैन की धांधली से जितवाया गया था। कैसरा इलाही का इल्जाम, फॉर्म 45 के मुताबिक गिनती के लिए पोलिंग एजेंट और उम्मीदवारों को बुला लिया गया है।
اس وقت جب یہ آپ ویڈیو دیکھ رہے ہیں گنتی جاری ہے گجرات میں، گنتی جاری ہے، اور یہ آنے والے ٹائم میں آپ جلدی خبریں سنیں گے کہ کیسر الہی یعنی پرویز الہی صاحب کی جو بیگم ہے وہ وہاں سے جیت گئی ہیں، چونکہ ہرا نہیں سکتا، چونکہ داندلی سے وہاں پر ووٹ پڑا ہے، ایک میسو میجورٹی کے ساتھ وہ وہاں پر جیت رہی تھی، تو یہ خبریں آئیں گی۔ ساتھ ایک اور بڑی انٹرسٹنگ ڈیولپمنٹ ہے، تحریک انصاف کے جو مختلف آزاد امیدوار ہیں جو انتخابات جیتے ہوئے ہیں اور انہیں انتخابات ہروائے گئے ہیں، وہ کیا کر رہے ہیں، وہ فارم 45 لے کر گھر گھر جا رہے ہیں، ہر گھر میں جا کر فارم 45 دے کر بتا رہے ہیں کہ آپ نے ہمیں ووٹ دیا تھا، لوگ کہہ رہے ہیں جی ووٹ دیا تھا، وہ کہتے ہیں یہ فارم 45 ہے، اس کے مطابق ہم جیتے ہوئے ہیں، ہمارا مینڈیٹ چھینا گیا ہے، لہٰذا آپ ایک اپلیکیشن، ایک درخواست تھانے میں بھی لکھیں اور عدالتوں میں بھی لکھیں۔ ہر حلقے کے ہر گھر کے اندر وہ جا رہے ہیں، ہر گھر کے اندر وہ جا رہے ہیں، یعنی کہ 80,000 ووٹ پڑا ہے تو 80,000 گھرانوں کے اندر جا رہے ہیں، یعنی وہ ہر گھر میں جا کر کہہ رہے ہیں کہ جناب ہر بندہ درخواست لکھے۔ اب یہ ایسا محسوس ہو رہا ہے کہ آنے والے کچھ دنوں میں آپ کو پتا چلے گا کہ عدالتوں کے اندر درخواستوں کا ایک سیلاب لگ جائے گا، اور قاضی صاحب اور مختلف عدالتیں جو کہتی ہیں ہمیں پتہ ہی نہیں کیا ہوا، ہم سوشل میڈیا نہیں دیکھتے، ہم اخبار نہیں دیکھتے، ہم ٹی وی نہیں دیکھتے، تو اخباروں کے جب پھرلے جب کاغذ ختم ہو جائے گا تو اس کے اوپر انہیں کم از کم کوئی نہ کوئی فیصلہ دینا پڑے گا، کم از کم دیکھنا پڑے گا، اور دنیا بھی دیکھے گی کہ دنیا کی تاریخ میں شاید گینیز ورلڈ ریکارڈ بنے گا کہ اتنی زیادہ درخواستیں، اتنی زیادہ اپلیکیشنز باقاعدہ سے لکھی جائیں گی، تو لوگ تھک ہی نہیں رہے، لوگوں نے تھکنے سے انکار کر دیا ہے، نہ عمران خان تھک رہا ہے اور نہ لوگ تھک رہے ہیں۔ یہ جو سارا معاملہ تھا یہ اعصاب کی جنگ تھی، یہ سینگ اس لیے پھنسائے گئے تھے کہ کوئی نہ کوئی ٹوٹے گا اور کوئی نہ کوئی پیچھے ہٹے گا، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ کسی کی کوئی بھی پیچھے نہیں ہٹ رہا، یعنی اعصاب کی جنگ میں خان تو ہار نہیں رہا، سوچا کہ عوام تھک جائے گی، فٹیگ کر جائے گی، 2-2.5 سال کی لڑائی ہے، گھمسان کی لڑائی ہے، خوف ہے، ڈر ہے، مارے گے، کیسز بنائیں گے، لیکن لوگ پیچھے ہٹنے کو تیار ہی نہیں ہے، کوئی بندہ پاکستان میں تھک ہی نہیں رہا، کوئی بندہ نہیں تھک رہا، اور نہ ہی خان تھک رہا ہے، لہٰذا یہ معاملہ بالکل آخری اوور کی طرف بڑھ رہا ہے۔ اب خان نے جو پہلی حکومت ہے علی امین گنڈاپور کی سربراہی میں بنا دی ہے، خیبر پختونخوا یعنی خان کے نام ہو گیا ہے، اور کے پی کے کی تاریخ میں پہلی دفعہ اتنا بڑا مینڈیٹ کسی پولیٹیکل پارٹی کو دیا گیا ہے۔ کے پی کے نے وفاداری کی، وفا کی ایک مثال قائم کر دی ہے، آنے والے ٹائم میں آپ دیکھیں گے جو شاعر ہیں وہ کے پی کے کی وفاداری کے اوپر لکھیں گے کہ خیبر پختونخوا نے وفاداری کا سب سے اوپر جھنڈا بلند کیا تھا، پٹھان زندہ باد، یعنی پٹھانوں نے وہ جو وفا ان کے خون کے بارے میں کہا جاتا ہے پٹھان جذباتی ہے لیکن اس کے خون میں وفا ہے، پٹھان دوستی اور دشمنی قبر تک کرتا ہے، تو دوستی وہ نبھا گیا ہے، وہ دوستی نبھا گیا ہے، یعنی وہ ہر لیول پر دوستی نبھا گیا ہے، اور خیبر پختونخوا میں خان کی حکومت بن گئی ہے۔ علی امین گنڈاپور جس کے بال کاٹے گئے، اور یہ بال اس لیے کاٹے گئے اس کی تذلیل کرنی تھی، علی امین گنڈاپور نے لمبے بال رکھے ہوئے تھے لیکن اس بندے کے بال کاٹ کر اس کی توہین کی گئی ہے، اس کے اوپر تشدد کیا گیا، اسے پورے ملک میں کیسز بنا کر گھمایا گیا، ہتھکڑیاں ڈال کر پورے ملک میں گھمایا گیا، اس کے کانوائز کے اوپر حملے ہوئے، اس کی زمینوں کے اوپر، جائیدادوں کے اوپر، اس کے گھر کے اوپر حملے ہوئے، اور اب وہ ایک پاکستان کی ایک اکائی کا، ایک بڑے صوبے کا سربراہ بن گیا ہے، وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور، یعنی جس بندے کو آپ نے بالکل لیرو لیر زخمی کر دیا ہے، جس کے جسم کے ہر حصے کے اوپر آپ نے زخم دیا ہے، بندہ اب اس صوبے کا سب سے بڑا سربراہ بن گیا ہے۔ علی امین گنڈاپور دوبارہ واپس آ رہا ہے، بال بھی بڑے ہوں گے، علی امین گنڈاپور اسی طرح بات بھی کرے گا، وہ شیر کی طرح باہر نکلے گا، لیکن وہ زخمی شیر ہے، وہ زخمی شیر ہے، اس نے اس نظام کے زخم کھائے ہوئے ہیں، لہٰذا یہ بڑی ایک انٹرسٹنگ موو ہے عمران خان کی کہ حکومت بنا گئے۔ اب خان صاحب کی جو ملاقات ہوئی ہے اس میں خان صاحب نے بڑا کھل کر یہ کہا ہے کہ جناب میں نون لیگ پیپلز پارٹی ایم کیو ایم کسی سے بھی مل کر حکومت نہیں بناؤں گا، یعنی خان نے یہ کہا ہے کہ جناب میں جو ماضی میں کہتا رہا ہوں، میں اصول کے اوپر کھڑا رہوں گا کہ میں کوئی بھی اس طرح کی نیکسس والی حکومت نہیں بناؤں گا کہ جہاں پر مجھے بلیک میل کیا جائے، ماضی میں مجھے بلیک میل کیا جاتا رہا، عمران خان کہتے ہیں کہ اس وقت کی اسٹیبلشمنٹ انہیں بلیک میل کرتی رہی ہے، کبھی باپ بھاگ جاتا، کبھی ایم کیو ایم بھاگ جاتا، کبھی یہ بھاگ رہا ہے، کبھی وہ بھاگ رہا ہے، تو خان نے ایک ایسا مینڈیٹ لینے سے انکار کر دیا ہے کہ جس میں باقاعدہ بھانمتی کا کنبہ بنے، یعنی پانی کے اندر مدانی مارنے والی بات ہے، لیکن زیادہ نواز شریف صاحب تو اس وقت کہہ رہے ہیں کہ سب کچھ قربان کر دیں، شہر کو آگ لگا دیں، لیکن مجھے حکومت دیں، مجھے کسی طرح سے تخت کے اوپر بٹھائیں، چاہے ذلالت ذلت جتنی ہو جائے لیکن مجھے تخت کے اوپر بٹھائیں۔ تو خان نے کمپلیٹلی تردید کر دیا کہ جناب ہم اس طرح کی حکومت اب دوبارہ سے نہیں بنائیں گے جیسی حکومت کے بارے میں ہمیں کہا جا رہا ہے۔ جان بولٹن کی سٹیٹمنٹ ہے، ڈاکٹر محیط پیرزادہ صاحب کو انہوں نے انٹرویو دیا ہے، جان بولٹن یہ کہتا ہے کہ پوری دنیا اس سارے معاملے کو دیکھ رہی ہے، امریکہ بھی دیکھ رہا ہے، ان کا یہ کہنا ہے کہ تحریک انصاف کے لوگوں نے اپنا کام کر دیا ہے، لوگوں نے ایک مینڈیٹ لے کر عمران خان کو دے دیا ہے، لوگوں نے پاپولیرٹی کا ووٹ عمران خان کو دے دیا ہے، اور پوری دنیا کو پتا ہے کہ ووٹ کس کی طرف ہے۔ اب پاکستانی عوام جذباتی نہ ہو، اب جذبات میں آ کر کوئی وہ ایسی حرکت نہ کر دے جو ان کے اگینسٹ چلی جائے۔ ابھی ٹھیک سٹیٹمنٹ اس نے دیا، حالانکہ توقع نہیں تھی اس سے، لیکن بولٹن ٹھیک سٹیٹمنٹ دے گیا ہے، اس نے کہا کہ اب لوگ جذباتی نہ ہو، چونکہ پوری دنیا ظاہر ہے دیکھ رہے، دنیا تو بیوقوف نہیں ہے، ہم تو چلے ٹھیک ہے ڈر کر دھمکا کر یا پھر خوفزدہ ہو کر مان جائیں گے کہ ٹھیک ہے جی آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں، میاں صاحب بھی پاپولر ہیں، لیکن دنیا تو دیکھ رہی ہے پاپولر کون ہے، دنیا تو دیکھ رہی ہے کہ عوام کس کی عزت کرتی ہے،
دنیا تو دیکھ رہی ہے کہ اگر ہم پاکستان کے اندر جائیں گے تو کون سا لیڈر ہوگا جس سے ہم جا کر ملیں گے تو پاکستانی سارے سیلیبریٹ کریں گے. دنیا تو فالو کر رہی ہے ٹرینڈ کو. تو بولٹن نے بھی یہ اسٹیٹمنٹ دی کہ ہم سب کو پتا چل گیا ہے کہ پاپولر ووٹ کس کے پیچھے ہے, پاکستانی عوام نے اپنا کام کر دیا ہے, لہٰذا اب اپنی کامنس کولنس لوز کرنے کی ہرگز ضرورت نہیں ہے. امپورٹنٹ ہوگا گجرات جہاں پر کیسرا الہی اور چودھری صالح کا پھڈا پڑا ہوا ہے, گنتے دوبارہ شروع ہے, آپ کو اپڈیٹ کریں گے. خیال رکھیے گا, اللہ حافظ.